عاشقوں کے امام حضرت سیدنا شیخ محقق علی الاطلاق شیخ عبدالحق محدث دہلوی، جو ایک مسلم بزرگ ہیں، جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے قرب خاص سے نواز کر خطہ پاک و ہند میں حدیث پاک کی خدمت کے لیے روانہ فرمایا. چنانچہ مدارج النبوت میں آپ فرماتے ہیں کہ فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، اس کی تشریح ہے تمام علوم، معرفتیں، حقیقتیں، خوشخبریاں، اشارے، خبریں، آثار و کرامات اور کمالات جو ما اوحا کے ابہام میں داخل ہیں، ان کی کثرت و عظمت کی وجہ سے ابہام و اجمال کے رنگ میں بیان فرمایا ہے. اندازہ کیجئے ان الفاظ کو بار بار سنیں جو شیخ محقق علی الاطلاق نے اس آیت مقدسہ کی تفسیر میں بیان کیے کہ رب ذوالجلال نے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کو کس قدر نوازا، کس قدر نوازا.